صحت و تندرستی اور سلامتی اور پریشانی سے نجات کے لیے کوئی دعا تجویز کر دیں۔ ہم تو کوئی دعا تجویز نہیں کر پائیں گے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پیش کر سکتے ہیں، کیونکہ ہماری رائے، ہمارا تصور، اس کا اسلام میں کوئی بھی قدر و قیمت نہیں ہے۔ ہمیں اسی تصور کو پیش کرنا ہے جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمایا ہے۔ حسن و حسین دونوں بیمار ہو گئے رضی اللہ تعالی عنہما، جبریل امین کا نزول ہو گیا اور پوچھتے ہیں یا رسول اللہ ارا فیک الغم، آج میں آپ کو پریشان دیکھ رہا ہوں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہما ریحانتائی، یہ حسن و حسین میرے دو پھول ہیں اور آج مرجائے ہوئے ہیں، یہ لیٹے ہوئے ہیں، بیمار ہیں، کہا تو مجھے اللہ نے بھیجوایا اس لیے ہیں، آپ ان کو دم کیجئے۔ اعیذکما بکلمات اللہ التام ومن کل شیطان وہام ومن کل عین لام، یہ تین جو کلمات ہیں یہ جبریل نے سکھائے، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کلمات پڑھے فقام یلعبانی، اسی وقت جو ہے دونوں حسن حسین رضی اللہ عنہما اٹھے اور کھیلنے لگ گئے۔ تو ایسی دعائیں والدین کو خصوصاً یاد کرنی چاہیے، اور یہ جو دعا ہے جو عمر بن عاص خود تو پڑھتے ہی پڑھتے تھے اور اپنے بچوں کو بھی سکھاتے، جو شخص سمجھتا ہے کہ میرے اندر بھی سستی آ جاتی ہے، میرے بچے بھی سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتے ہیں، تو اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال، یہ اتنی صحیح بخاری کی جامع دعا ہے۔ اور دعا کا معنی کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، اللہ مجھے غم سے بھی بچا، اے باری تعالی مجھے ایسے فکروں سے بچا جو میرے لیے وبال جان بن جائے۔ واعوذ بک من العجز والکسل، میں عاجز نہ ہو جاؤں، میرے اندر سستی نہ آئے۔ واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال، اے اللہ مجھ پہ قرضوں کا بوجھ نہ آئے اور مجھ پہ کسی انسان کا تسلط نہ ہو کہ میرے اوپر حاوی ہو جائے۔ اتنی جامع دعا ہے، اس طرح کی دعائیں یاد کرنی چاہیے۔ حسن المسلم ایک کتاب ہے، اس کا انگلش میں بھی ٹرانسلیشن ہو چکی ہے اور اردو میں بھی اس کا ترجمہ ہو چکا ہے، آپ کو دارالسلام سے مل سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ ہر شخص جو ہے وہ یہ کتاب خریدے، اور اس کتاب میں جو دعائیں لکھی ہوئی ہیں اور اتھینٹک دعائیں ہیں، اس کا ریفرنس ساتھ دیا ہوا ہے، اس کو یاد کریں اور اس کو اپنے زندگی کے معمولات میں شامل کریں۔